कर रही थी, लेकिन दिल में सख्त गुस्सा और नफरत लिए। वो असलान की जिंदगी को अजाब बनाने वाली थी। असलान खान वल्द महरूज खान, आपका निकाह रिहाम खान बिनते अरशद खान से 50 लाख सिक्का राजुल वक्त तय पाया है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? असलान खान का जी चाहा कि इनकार कर दे। वो इस आफत को अपनी जिंदगी में शामिल नहीं करना चाहता था, लेकिन आगा जान की घूरी पर वो लब भींचे कबूल है कह गया। निकाहनामे पर साइन हो रहे थे और फिर दुआए खैर हुई। मुबारक हो दूल्हा साहब, आप कवारों की फहरिस्त से निकल गए। असलान के दोस्त शहरियार ने उसे गले लगते मुबारकबाद देते साथ तपाना जरूरी समझा था। जवाबन वो सिर्फ घूरी से नवाज गया। घर पे ही चंद दोस्तों और रिश्तेदारों को मदऊ किया गया था, क्योंकि सिर्फ निकाह था, रुखसती अभी नहीं थी, और उस पर इस्लाम ने शुक्र अदा किया था। वो इस आफत से जितना वक्त हो सकता था दूर रहना चाहता था। इसी भाई, निकाह मुबारक हो। रुमैसा ने उसके पास आते ही मुबारकबाद दी तो वो नर्म मुस्कान से उसकी तरफ देखता मुस्कुराते मुबारकबाद कबूल कर रहा था। बहुत प्यारी है रिहाम, अल्लाह आप दोनों की जोड़ी सलामत रखे, आमीन आमीन। अचानक से शहरियार उसके पीछे आन खड़ा हुआ तो रुमैसा की मुस्कान सिमटी। वैसे वकील साहब, मुझे हैरत है, कहाँ तो आप इस निकाह से इनकारी थे और कहाँ अचानक ही निकाह कर लिया, पता भी नहीं चलने दिया। शहरियार ने नामहसूस अंदाज में अपना कांधा रुमैसा के कांधे के साथ टच किया तो उसका दिल एकदम से सुकड़ा था। खाना खा लिया? चल पुत्र निकल तू, मेरे जख्मों पे नमक न छिड़क, 2 नंबर डॉक्टर। और अब निकलने की कर। उसकी बेइज्जती करता रुख फेर गया, जिस पर शहरियार का कहकहा बुलंद हुआ। सामनी हसीना कभी मिल, तेरे लिए धड़के वकील साहब का दिल। उसके कानों में गुनगुनाता उसे सर से पैर तक सुलगा गया। रेहाम खुश शक्ल और नाजुक से नैन नक्श वाली गंदुमी रंगत वाली हसीना थी। उसकी बड़ी बड़ी आंखें और उस पर लंबी सी घनी पलकें उसकी खूबसूरती को मजीद 4 चांद लगाती थी। लेकिन असलान को हमेशा गोरा रंग अट्रैक्ट करता था। उसने अपने जीवन साथी के लिए भी गोरी चिट्टी सी लड़की का सोच रखा था, पर अल्लाह ने उसके नसीब में गंदुमी रंगत वाली हसीना ही लिखी थी। शहरियार उसे तपाता आगा जी से इजाज़त लेता रुमैसो के लिए बाहर आया। रुमैसो उसके साथ नहायत संजीदगी से बाहर निकली। मेरे ख्याल से मैं मम्मा को फ़ोन कर देती हूँ, वो गाड़ी भिजवा देंगी, आप जाएं। वो शहरियार को संजीदगी से कहते मोबाइल पर कॉल करने लगी कि शहरियार ने उसके हाथ से मोबाइल ले लिया और उसकी कलाई थामे उसे लिए अपनी गाड़ी की जाने बढ़ा और पैसेंजर सीट का दरवाज़ा खोलते उसे बैठने का इशारा किया। वो चुपचाप लब भींचे बैठ गई। शहरियार ने दूसरी तरफ से आते ड्राइविंग सीट संभाली, जबकि रुमैसा का मोबाइल सामने डैशबोर्ड पर फेंकने के से अंदाज में रखा। रुमैसा ने उसके माथे पर बल डाले घूरा, जबकि शहरियार, जिसका अच्छा खासा मूड खुशगवार था, अपनी माँ का जिक्र करते हुए शहरियार का मूड ऑफ कर गई थी। गाड़ी में मुसलसल खामोशी थी। शहरियार ने एक नज़र उसे देखा और म्यूजिक प्लेयर ऑन किया। दिल कितना नादान है, दिल कितना अनजान, जिसने पागल किया, जिसने घायल किया, जिसने धोखा दिया, जिसने जख्मी किया, उस पर है मेहरबान। दिल कितना नादान है, दिल कितना अनजान। गाने के लिरिक्स जैसे शहरियार के दिल की तर्जुमानी कर रहे थे, और वहीं दूसरी तरफ रुमैसा अपना दिल हथेली पे लिए बैठी गहरे सांस भरती उसे देखने लगी। कैसे पता बदल जाएगा तो दिल को दे के धोखा, पहले ना मैं जानी, पहले ना ये सोचा। क्या कुछ ना याद आया था। रुमैसा की आंख का एक कोना भीग गया। जिस पे मरता है वो तो है बेवफा, जख्म ऐसे दिए ना हो जिसकी दवा, मुश्किल में ये जान है। रुमैसा ने हाथ बढ़ाकर म्यूजिक ऑफ कर दिया। शहरियार ने उसकी जानिब घूर कर देखा, जो अब विंडो से बाहर देखते हुए अपनी आंसू पहुंच रही थी। शहरियार ने सर झटकते हुए म्यूजिक प्लेयर दोबारा ऑन कर दिया। मैं रो भी नहीं सकता क्योंकि हंसे की दुनिया, नाकाम चाहत पर ताने कसे की दुनिया, कोई देखे मेरी बेबसी को जरा, अश्क आंखों में है, दिल है गम से भरा, पर होंठों पर है मुस्कान। इस बार रुमैसा ने गुस्से से म्यूजिक प्लेयर ऑफ करते हुए शहरियार की जानिब गुस्से से देखा। एनी प्रॉब्लम? उसने इंतहाई संजीदगी से उसकी जानिब देखते हुए पूछा। यस, यू आर माई प्रॉब्लम। अगर आपको म्यूजिक सुनने का इतना ही शौक है तो आप मुझे यहीं नीचे उतार दें और खुद म्यूजिक सुनते हुए घर चले जाएं। वैसे ये तो आपका फेवरेट सॉन्ग नहीं था। वो उसे तंज कर रहा था। मुझे मत बताएं क्या फेवरेट था और क्या नहीं, सब कुछ बहुत पीछे छूट गया। और प्लीज़ गाड़ी थोड़ी तेज़ चलाएं, बार बार मम्मा का फ़ोन आ रहा है, वो परेशान हो रही है। तुम्हारी मम्मा की ऐसी की। वो गुस्से से बात अधूरी छोड़ता गियर लगाता गाड़ी को फुल स्पीड पर डाल गया। रुमैसा उसकी अधूरी अधूरी बात पर दांत कच कचा कर उसे देखने लगी। क्या ये वही शहरियार था जो 6 माह पहले तक उससे मोहब्बत कदम भरता था और निकाह में लिया था, और आज इतना सख्त दिल हो गया था? रुमैसा ने सर नफ़ी में झटका। 20 मिनट का रास्ता वो 10 मिनट में तय करता। झटके से उसके बंगले के बाहर गाड़ी रुक गया। जाओ। वो अपना गुस्सा जब्त करता बनी उसे देखते हुए बोला।
تو رمیسا دانت پیستی اسے گھورتے ہوئے گاڑی سے نیچے اتر گئی کہ تبھی اس کی موم اپنے ازلی ایٹیٹیوڈ سے باہر آتی دکھائی دی۔ رومی ڈارلنگ، مجھے فون کر دینا تھا، میں ڈرائیور بھجوا دیتی، اس کے ساتھ آنے کی کیا ضرورت تھی؟ انہوں نے نخوت سے کہا۔ کیوں؟ آپ کو کیوں جلن ہو رہی؟ وہ ایک دم گاڑی سے نکلتا ساس کی دو بدو ہوتا بدتمیزی سے بولا۔ تم اپنی حد میں رہو شہریار خان، ورنہ مجھ سے برا اور کوئی نہیں ہوگا۔ بلکیس بانو غصہ ضبط کرتے ہوئے بولی، آپ میری حد مجھے نہ ہی بتائیں تو بہتر ہوگا۔ نکاح میں ہے یہ میرے، جب چاہوں جہاں چاہوں لے کر جا سکتا ہوں، کسی کی جرت نہیں کہ مجھے روک سکے۔ وہ بھی سینہ ٹھوک کر بولتا رمیسا کو ڈرا رہا تھا۔ بہت جلد تمہاری یہ اکڑ توڑ کر نہ رکھتی تو میرا نام بھی بلکیس بانو نہیں۔ وہ بھی نفرت سے بولی۔ رمیسا اپنا ماتھا مسلتی رہ گئی۔ تو پھر آج سے اپنا نیا نام سوچنا شروع کر دیں۔ وہ نے مزید تپاتا رمیسا کے قریب آیا۔ رمیسا نے اسے سوالیہ نظروں سے دیکھا جو اگلے ہی پل جھکتا اس کے گال پر لب رکھ گیا۔ رمیسا تو سن سی ہو کر رہ گئی، جبکہ بلکیس بانو کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اس بے باک خان کو جان سے مار دے۔ آئندہ یاد رکھنا، تم صرف میری ہو، وہ اسے وارن دیتی نگاہوں سے کہتا واپس پلٹ گیا۔ گاڑی میں بیٹھتا وہ جا چکا تھا۔ بہت جلد اس کا مان توڑوں گی، ماما پلیز اندر چلیں۔ انہیں غصے میں دیکھتی شانت کرتی اندر لیے بڑھ گئی، جبکہ اس کے گال ابھی بھی دہک رہے تھے۔ اس کے لبوں کا جان لیوا نرم لمس رمیسا ابھی تک محسوس کر رہی تھی۔ دروازہ دھیرے سے کھلا اور وہ اندر داخل ہوئی۔ 2 نمبر وکیل، اب تم دیکھنا کیسے تمہیں مزہ چکھاتی ہوں۔ بہت شوق تھا نا تمہیں مجھ سے نکاح کرنے کا، اب دیکھنا کیسے تمہیں ناکوں چنے چبواؤں گی۔ کمرہ خالی تھا۔ وہ سیدھا اس کے باتھ روم میں گھسی اور اس کی شیمپو کی بوتل کو فلش آؤٹ کرتی۔ اب اس میں وہ محلول ڈال رہی تھی جس نے بہت محنت سے تیار کیا تھا، اسپیشل اپنے منکوہا اذلان خان کے لیے۔ اپنا کام پورا کرتی وہ باہر نکلنے لگی کہ ایک دم اذلان اندر آتا دکھائی دیا۔ ریحام فوراً باتھ روم کے دروازے کے پیچھے چھپی تھی۔ اس کا 120 کی رفتار سے دل دھڑکنے لگا تھا۔ وہ ابھی تک اپنے نکاح کے جوڑے میں تھی، چینج کرنا بھی ضروری نہیں سمجھا تھا۔ اسے بس اذلان کے آنے سے پہلے اس کے لیے تیار کردہ فارمولہ اپنے مقام پر پہنچانا تھا، پر اسے آئیڈیا نہیں تھا کہ وہ اچانک اندر آ جائے گا۔ اللہ جی بچا لینا اب اس 2 نمبر وکیل سے، اگر اس نے مجھے یہاں دیکھا تو ضرور مجھ پر 302 کا کیس ڈال کر سولی پر چڑھا دے گا۔ وہ دل ہی دل میں اپنی دعائیں مانگ رہی تھی، جن کی قبولیت کا آج کم ہی چانس تھا۔ اذلان نے اپنی شرٹ کے بٹن کھولے اور آئینے کے سامنے جا کر کھڑا ہوا۔ نہ جانے کیا سوچ کر آغا جان نے اس فضول قسم کی لڑکی کو میرے متھے تھونپ دیا۔ واٹ؟ متھے تھونپ دیا؟ یہ 2 نمبر وکیل کیا بول رہا ہے؟ ریحام کے دل کو بری طرح کا دھچکا لگا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ اذلان اس سے چڑھتا ہے اور وہ اسے اور چڑھاتی تھی، لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ وہ اسے ناپسند کرتا ہے۔ کیا کچھ نہیں سوچا تھا لائف پارٹنر کے لیے، سب مٹی میں مل گیا۔ وہ ابھی تک آئینے کے سامنے کھڑا اپنی شرٹ اتار چکا تھا، لیکن اپنے خیالات کا اظہار بھی کر رہا تھا۔ آئینے میں اپنے بھاری ابھرتے مسلس کو دائیں بائیں ہو کر دیکھتا۔ وہ اب اپنے ایپس کو دیکھ کر ایک آئی برو اچکا گیا۔ وہ انتہا کا دلکش مرد تھا، کسی بھی لڑکی کا وہ آئیڈیل ہو سکتا تھا۔ اس کے ایک اشارے پر ایک سے ایک خوبصورت لڑکیوں کی لائن لگ جانی تھی، لیکن آغا جان نے اسے اس گندمی رنگت والی بیکار سی لڑکی کے ساتھ باندھ دیا جس کا کوئی مستقبل تک نہیں تھا، اور وہ شہر کا قابل اور جانا مانا وکیل۔ سر جھٹکتا وہ اپنی ایک شرٹ کبرڈ سے لینے کے لیے بڑھا کے اسی موقع کا فائدہ اٹھاتے ریحام نے وہاں سے نکلنا چاہا، لیکن کبرڈ فوراً ہی بند ہو گئی۔ وہ دل تھام کر واپس دروازے کے پیچھے چھپی تھی کہ تبھی وہ شاور لینے واش روم کی طرف آیا۔ ریحام نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھے اپنی چیخ کا گلا گھونٹا اور اپنی آنکھیں میچ لی۔ دل تھا کہ بس دھڑکے جا رہا تھا، اگر وہ پکڑی گئی تو کیا ہوگا؟ اس سے آگے تو وہ سوچ ہی نہیں رہی تھی۔ وہ شاور کے نیچے کھڑا آنکھیں نیچے خود پر ٹھنڈا پانی گرا رہا تھا۔ ریحام نے ایک فنگر ہٹا کر آنکھیں دیکھنا چاہا، لیکن ہمت نہ کر سکی۔ وہ اس وقت وہاں کھڑی بری طرح سے کانپ رہی تھی۔ تبھی اذلان کے ہاتھ اس شیمپو کی بوتل پر جا ٹھہرے۔ اسے بے دہانی میں یوز کرنے لگا کہ ایک دم اس کی اسمیل اسے عجیب سی لگی۔ اس نے ناک کے پاس لے جاتے سونگھا تو وہ شیمپو نہیں کچھ اور تھا۔ وہ دانت پیستے مڑا ہی تھا کہ دروازے کے پاس اس کو چہرہ چھپائے دیکھ وہ گنگ رہ گیا۔ تم؟ وہ دھاڑا۔ اس کی دھاڑ پر ریحام نے ڈر کر اپنی آنکھوں سے ہاتھ ہٹا دیا اور سامنے کھڑے اذلان کو دیکھ وہ چیخ مارتے واپس مڑی۔ اس سے پہلے کہ وہ وہاں سے بھاگتی، اذلان نے خود کو ٹاول میں لپیٹتے اس کو کلائی سے جکڑا اور اپنی طرف کھینچا۔ وہ سیدھا اس کے کثرتی چوڑے سینے سے آن ٹکرائی، پر اس بار اس نے اپنی آنکھیں نہیں کھولی تھی۔ وہ یہاں آ کر پچھتا رہی تھی، اس کا پورا جسم لرز رہا تھا۔ کیا کر رہی ہو تم یہاں؟ بولو۔ اس کا بناؤ سنگھار دیکھتا ایک پل کو سٹک ہوا تھا۔ اس کی گلابی لگ اور آرس پہ سجدہ ریز اس کی لامبی اور گھنی پلکیں دیکھتا وہ مبہوت سا ہوا تھا۔ بلا شبہ وہ بہت دلکش اور حسین تھی۔ آج پہلی بار وہ اسے یوں پاس سے دیکھتا، اس کے نین نقش کو ازبر کر رہا تھا۔
کچھ پوچھ رہا ہوں میں تم سے۔ اب کی بار آواز تھوڑی اونچی تھی۔ ریحام نے ڈرتے ڈرتے آنکھیں کھولی۔ اس کا برہنہ سینہ دیکھتے وہ تھر تھرانے لگی، نظریں بھٹک رہی تھی، جبکہ اصلان اس کے انداز و اطوار دیکھتا سب سمجھ رہا تھا۔ جواب دو گی یا شاور اوپن کروں؟ وہ اپنا ہاتھ شاور پر رکھ گیا۔ نہیں نہیں پلیز، میرا نکاح کا جوڑا خراب ہو جائے گا، پورے 25 لاکھ کا ہے، وہ جھٹ سے بولی۔ اصلان نے اسے سر سے پیر تک ایک نظر دیکھا۔ اس کا فگر بھی کمال کا تھا۔ اصلان کا جی چاہا کہ اپنے ہاتھوں سے چھو کر محسوس کرے۔ یوں تو اصلان اور شہریار دونوں ہی شرافت کا مظاہرہ کرتے تھے، لیکن دونوں ہی جانتے تھے کہ دونوں میں سے کوئی بھی شریف نہیں تھا۔ دونوں کو بے باک خان کا خطاب دیا جاتا تو پرفیکٹ تھا۔ ڈریس 25 لاکھ کا لے لیا، لیکن شکل تو ویسی ہی ہے، وہ نہیں بدلنے والی۔ نہ جانے کیسے وہ اس کی گندمی رنگت پر چوٹ کر گیا۔ ریحام تو حیرانگی سے اسے دیکھتی چلی گئی۔ کیا وہ اس کی گندمی رنگت کی وجہ سے اس کو ناپسند کرتا تھا؟ بے اختیار ریحام کی نگاہ اس کے چوڑے برہنہ سینے پر پڑی تو پھر اپنے ہاتھوں پہ جو اس کے سفید سینے پہ دھرے تھے وہ بہت گھورا اور خوبصورت تھا۔ اس کے مقابلے میں ریحام کا کمپلیکشن واقعی کم تھا، لیکن وہ خوبصورت تھی۔ اس کے رنگ میں کشش تھی، اس کی آنکھوں میں مقناطیسی چمک تھی جو مقابل کو اپنی طرف کھینچتی تھی، لیکن اذلان کو نہ کھینچ پائی۔ اس کی آنکھوں کے گوشے نم ہوئے۔ وہ جتنی بھی چلبلی منہ پھٹ سہی، لیکن اپنی بے عزتی کیسے برداشت کرتی؟ الحمدللہ، اللہ نے بہت خوبصورت بنایا ہے، کسی سے کم نہیں۔ وہ اپنے جذبات پر قابو پاتے دانت کچ کچاتے بولی، جبکہ لہجہ تھوڑا سا لڑکھڑا گیا تھا۔ مجھے کیا پتا تم کتنی خوبصورت ہو، تم تو مجھے دیکھ چکی، چلو اپنا دیدار بھی کروا دو۔ اس کا سائڈ کاندھے پہ دھرا بھاری دوپٹہ ایک طرف کو کرتے اس کے 14 طبق روشن کر گیا۔ پاگل ہو گئے ہیں، میں نے کچھ نہیں دیکھا۔ وہ اپنا دوپٹہ واپس ٹھیک کرتی نظریں چرا گئی۔ ریئلی؟ وہ ایک آئی برو چڑھاتے بولا۔ مجھے جانا ہے۔ وہ وہاں سے بھاگنے کو پر تولنے لگی۔ ایسے کیسے جانے دوں؟ پہلے تمہاری خوبصورتی دیکھوں گا، اس کے بعد ڈیسائیڈ کروں گا کہ تمہیں جانا چاہیے یا تم سے خود کو سکون پہنچانا چاہیے۔ وہ زومعینی بات بھی بہت آرام سے کر رہا تھا۔ آج سے پہلے کبھی اس نے اس طرح کی بے باک باتیں نہیں کی تھی جس طرح اس وقت وہ بے باکی دکھا رہا تھا۔ چھوڑو مجھے 2 نمبر وکیل، میں جان سے مار دوں گی تمہیں۔ وہ اپنا آپ اس سے چھڑواتی، اسے پیچھے ہٹاتی، دھکا دیتی باہر نکلی کہ اذلان نے اس کا دوپٹہ پکڑ کر اپنی جانب کھینچ لیا۔ وہ دوپٹے کے ساتھ اس کی طرف کھینچتی چلی آئی۔ جانا ہے تو پھر بتا کے جاؤ، میرے باتھ روم میں کیا کر رہی تھی؟ ورنہ جیسے مجھے دیکھا ویسے اپنا بھی دیدار کروا کر جاؤ۔ وہ پھر سے بے باک انداز میں اسے ڈرا رہا تھا۔ بے اختیار ریحام کی نگاہیں اس کے شیمپو کی بوتل پر جا ٹھہری۔ اذلان نے اس کی نظروں کی سیدھ میں دیکھا تو وہ سب سمجھ گیا۔ شرم نہیں آتی ایسی فضول حرکت کرتے ہوئے؟ چھوڑو مجھے سنکی پاگل 2 نمبر وکیل۔ اس کے خطرناک تیور دیکھتی گھبرا کر اس کی گرفت سے خود کو چھڑواتے بولی، لیکن گرفت سخت ہوئی تو اس کی کلائی پر کاٹ گئی۔ اذلان نے غصے سے اسے پیچھے دیوار پر لے جاتے پن کیا۔ تمہیں تو اس شیمپو سے اب میں سر سے پیر تک رنگوں گا، تب تمہیں عقل آئے گی۔ وہ اس کے چہرے پر اپنی گرم سانسیں چھوڑتے پھنکارا۔ اذلان نے وہ بوتل اٹھا کر ایک ہاتھ سے کھولتے دوسرے ہاتھ سے اس کی دونوں کلائیاں پن کی۔ ریحام کی تو سانس سینے پر اٹکی تھی، وہ مرنے والی ہو گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ اس پر وہ بوتل انڈیلتا، وہ اس کے سینے سے لگی اس کے گال پر لب رکھ گئی۔ اذلان خان تو وہیں اسٹل ہوا، نرم لبوں کا لمس اپنے گالوں پر محسوس کرتے وہ تھم ہی تو گیا تھا۔ اس کی گرفت ایک دم نرم ہوئی تو ریحام نے فوراً خود کو اس کی گرفت سے آزاد کرواتے تیزی سے دروازے کا رخ کیا۔ 2 نمبر وکیل، ایک کس کی مار ہو تم؟ اس کی جانب پلٹا تھا کہ اس کا ٹاول ڈھیلا ہوا، جسے وہ فوراً تھام گیا، جبکہ ریحام چیخ مارتے وہاں سے بھاگی تھی۔ تمہاری تو؟ وہ ہاتھ میں پکڑی بوتل دیکھتا وہاں زور سے پٹک گیا۔ چھوڑوں گا نہیں تمہیں میں۔ وہ آگ بگولا ہوتا گہرے سانس بھر گیا۔ توبہ توبہ، اللہ معاف کرے، یہ 2 نمبر وکیل سرفراز خان میرے حصے میں؟ اف، میرے حصے میں ہی آنا تھا۔ اللہ معافی، کتنا بے باک ہے یہ تو۔ اور باڈی؟ اف، ریحام بے اختیار چہرہ چھپا گئی، پھر اس کی باتیں یاد کرتی افسردہ ہوئی اور مرر میں خود کو دیکھنے لگی۔ کیا میں بدصورت ہوں؟ وہ احساس کمتری میں جا رہی تھی، حالانکہ اس کا کمپلیکشن انتہا کا خوبصورت تھا، پر وہ اپنے شریک حیات کی خوبصورتی کی وجہ سے اپنا آپ کمتر محسوس کرنے لگی۔ ہرگز نہیں، اب اس 2 نمبر وکیل نے مجھے دیکھا ہی کہاں، میری ادائیں اسے پاگل کر دیں گی۔ ایک بار ہاتھ آؤ تمہارا جینا کیسے حرام کرتی، تم بھی یاد رکھو گے کس لڑکی سے پالا پڑا۔ وہ دل ہی دل میں پلان بنا رہی تھی۔ کیا ہوا؟ اتنا ارجنٹ کیوں بلایا؟ اذلان اس وقت شہریار کی کال پر اس کے کلینک آیا تھا۔ شہریار انتہائی اپسٹ لگ رہا تھا۔ اس میں اتنا غصہ بھر گیا تھا کہ اس نے خود کی کار ڈرائیو کر کے اذلان کے پاس جانے کے بجائے اسے بلا لیا۔ کچھ بھی ٹھیک نہیں۔ اللہ قسم، اگر اسلام میں ایک خون کی اجازت ہوتی تو یقیناً میں اپنی ساس کا کر دیتا۔ وہ کوٹ کے بٹن کھولتا، خود بھی غصے سے کھول رہا تھا۔ چل پھر مار دے، قتل کرنے کا طریقہ بیسٹ ہونا چاہیے۔ وہ مزاحیہ بات بھی سیریس انداز میں کرنے کا ہنر جانتا تھا۔
मैं मजाक नहीं कर रहा अजलान, आई एम डैम सीरियस। वो माथे पर बल डाले बोला, वैसे अब इस ओल्ड लेडी ने क्या कर दिया? अजलान चेयर पर टेक लगा के सीधा होते बैठा। ये देख। उसके सामने एक एनवलप रख गया। अजलान ने एनवलप खोला तो इसमें से खुला का नोटिस निकला। हालत देखी है उस बूढ़ी घोड़ी लाल लगाम की? पता नहीं कौन सा गुनाह किया था जो उस जैसी सांस मिली मुझे। शहरयार गहरा सांस भर गया। ये तो सही कह रहा है। खैर, इन पेपर से कुछ नहीं होता, मेरी एक चुटकी की मार है। कहता है तो सही पलंदा बनाकर भेजता हूँ तेरी खूबसूरत बला आई मीन सास को। अजलान ने फौरन लफ्ज़ों की दुरुस्तगी की। मैं तो कहता हूँ कुछ सीरियल किलर मिल जाए, सीधा ऊपर पहुंचा दूँ उस बंदी को। शहरयार भरा बैठा था और गुस्सा तो मुझे रमैसा पर भी है। उसने कैसे इन पेपर्स पर साइन कर दिया? अब की बार वो अंदर का गुबार निकालने लगा। मैं भी ज़बरदस्ती करवाए हूँ। तुम भाभी से बात कर लो, हो सकता है तुम्हारा गुस्सा ठंडा हो जाए। उसे अब की बार संजीदा अंदाज में मशवरा दे रहा था। उससे तो बात मैं अपने तरीके से करूँगा ही, सारी जिंदगी दोबारा साइन करने की हिम्मत नहीं रहेगी। अभी तो मुझे मेरी सास की जो प्रॉपर्टी है उस पर। शहरयार उसे सारी बात समझाने लग गया। उसने अजलान को आखिरी बुलाया क्यों था? खैर से दामाद था बिल्किस बानो का, बहुत सी इन्फॉर्मेशन तो वो भी रखता था। नबीन का जवाब पत्थर से तो देना ही था। दो सरफिरे डॉक्टर और वकील मिलकर बैठे थे। अब इस मुल्क का अल्लाह ही हाफिज था। मम्मा आप रेस्ट करें, सुबह बात करेंगे, वो माँ की बात को टालते बोली थी। नहीं, मुझसे वादा करो रोमी, अगर उसने इस नोटिस का जवाब ना दिया तो तुम एक और नोटिस भेजोगी उसे, बोलो, खाओ कसम साइन करोगी। वो पहले भी उससे इमोशनली ब्लैकमेल करके खुला का नोटिस पे साइन करवा चुकी थी, लेकिन वो जानती थी कि शहरयार खान इतनी आसानी से पीछा छोड़ने वाला नहीं है, इसीलिए वो रुमैसा को पक्का कर रही थी। मम्मा प्लीज़ मत सोचें इतना, आ जाएगा जवाब, आप अभी आराम करें ना, बाद में सोचते हैं। आप अभी सिर्फ नींद की तरफ तवज्जो दें, ज़्यादा सोचेंगी तो तबीयत ख़राब हो जाएगी। वो उन्हें तसल्लियाँ देते ज़बरदस्ती सुलाते उनके कमरे की लाइट ऑफ करके बाहर निकली थी। अपने कमरे की जानिब बढ़ते वो मुसलसल यही सोच रही थी कि नोटिस मिलने के बाद शहरयार ने क्या किया होगा, क्योंकि रात होने को आ गई थी और अभी तक कोई भी रिएक्शन नहीं आया था। वरना जितना सरपरा खान वो था, रुमैसा को तो यही लगा था कि वो फ़ौरन उसे मारने धाड़ने को पहुंच जाएगा, लेकिन वो नहीं आया। शुक्र किया, पर उसकी ये खामोशी भी किसी तूफान से कम नहीं थी। वो जैसे ही कमरे में दाखिल हुई, दरवाजे को लॉक लगा कि लाइट ऑन की तो वहीं खड़ी रह गई। चेहरे पे बेयकीनी थी। शहरयार खान उसके बिस्तर पर बैकग्राउंड से टेक लगाते, नींद दराज था और हाथ में सिगरेट था, जिसके वो गहरे कश लेता सुर्ख नज़रों से रुमैसा को ही देख रहा था। रुमैसा उसकी लाल आंखों से ख्वाब खाते पीछे दरवाजे में जा समाई। यहाँ आओ मेरे पास, वो वहीं से हुक्म सादिर कर गया। रुमैसा ने सर नफ़ी में हिलाया। रुमैसा, तुम जानती हो सर फिरा हूँ, अगर मिजाज के खिलाफ बात हो जाए तो फिर मुझे संभालना तुम्हारे लिए मुश्किल हो जाएगा। वो सर्द लहजे में कहता उसके आसान फता कर रहा था। डरा किसको रहे? ये मेरा घर है, मेरा कमरा है, यहाँ आपका। वो एकदम से अपनी जगह से उठा था कि रुमैसा के अल्फाज मुंह में रह गए। उसके करीब आता वो खुला का नोटिस दो टुकड़ों में तकसीम कर गया और उसके दोनों अतराफ हाथ रखते उसे महसूस किया। इतना मुंह खोलना जितना बाद में सह सको। उसके चेहरे पर झुकता सुर्ख आंखों से उसे घूरते बोला, आप यहाँ क्यों आए हैं? वो डरते हुए पूछ बैठी। गुड क्वेश्चन। वो पीछे होते सीने पर हाथ बांध गया। हमारा रिश्ता मुकम्मल करने, बहुत ही मुतमईन अंदाज में कहता वो रुमैसा को लर्जा कर रख गया। क्या बोल रहे हैं आप? पागल? हाँ पागल, पागल। जब इस खुला के नोटिस पर तुम्हारे साइन देखे तब से पागल हो गया हूँ, और अब मेरे पागलपन का इलाज तो सिर्फ यही, तुम्हारे साथ अपना ताल्लुक मजबूत कर लूँ। वो उसे झट से अपनी बाहों में भर गया। वो उसकी शर्ट को लरसते हुए दबोच कर बिना पलकें झपकाए उसे देखती चली गई। उसे लिए बिस्तर पर आया। रुमैसा सहम कर पीछे बैकग्राउंड से जा लगी।